बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, राहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। आज हम बात करेंगे इश्क़ इलाही की हकीकत पर। इश्क़ इलाही की क्या हकीकत है जी? इश्क़ इलाही ईमान की रूह को कहते हैं। ईमान आमाल की रूह है और ईमान की रूह जो है वो इश्क़ इलाही है। इश्क़ इलाही के बगैर ईमान अपनी मंजिलें तय कर नहीं सकता। सुभान अल्लाह। इसलिए जो इश्क़ इलाही बहुत बुनियादी चीज़ है। तभी कुरान करीम में फरमाया कि वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, कि जो ईमान लाते हैं अहले ईमान जो हैं वो अल्लाह तबारक व तआला से अशद मोहब्बत करते हैं। और अशद मोहब्बत ये असल में इश्क का उन्वान है। एक शदीद मोहब्बत है जो मोहब्बत के उन्वान से मारूफ है, लेकिन जब वो अशद हो जाए तो वो उसको इश्क कहते हैं। उस पर एक वारफ्तगी होती है, एक उसके अंदर जो है ख़ास जोबन होता है जी। तो देखिए कुरान करीम में वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह कह के बता दिया कि ईमान की रूह अगर है तो वो इश्क़ इलाही है। इश्क़ इलाही के बगैर ईमान ज़िंदा नहीं रह सकता। यही वजह है कि अगर ईमान इश्क़ इलाही के बगैर हो तो वो एक नीरा ईमान है, वो शख्स नीरा सालिक तो है, बगैर ईमान की, बगैर इश्क़ इलाही की रूह के वो ईमान मर सकता है। चुनांचे शैतान को देखिए, शैतान अल्लाह का नीरा सालिक था जी, लिहाजा उसके अंदर सब कुछ था लेकिन इश्क नहीं था। इसलिए हकीमुल उम्मत मुजद्दिद मिल्लत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह ताला फरमाते हैं शैतान के पास तीन ऐन थे, एक ऐन नहीं था। उसके बाद वो आकिल था, अक्ल वाला था, आकिल वाला ऐन उसके पास था। तभी तो उसने ये दलील दी कि खलक़तनी मिन नारी व खलक़तो मिन तीन, ए अल्लाह तूने इसको मिट्टी से पैदा किया जो मिट्टी पस्ती की तरफ जाती है, और मुझे तूने आग से पैदा किया जो बुलंदी को पकड़ती है। तो इसलिए कहा था अना खैरुम मिनहु, मैं इससे बेहतर हूँ। खलक़तनी मिन नारी व खलक़तो मिन तीन, गोया कि बुलंदी की तरफ जाने वालों का पस्ती वाले के सामने सजदा करा रहे हैं, तो ये तो अकल के उसूल के खिलाफ है जी। तो गोया कि आकिल था जालिम। दूसरा फरमाया कि वो आरिफ था, यानी अल्लाह की मार्फत जानता था, आरिफ वाला भी ऐन उसके पास मौजूद था जी। तभी उसने अल्लाह तबारक व तआला से फ़ौरन उस इताब के वक़्त में कहा कि मुझे मोहलत दे दीजिए कि मैं ताकि जो है वो क़यामत तक ज़िंदा रहूं और जो है वो आदम की ज़ुर्रियत को गुमराह करूं। तो अल्लाह तबारक व तआला झट से मोहलत दे दी, क्योंकि वो इस बात की मार्फत जानता था कि अल्लाह तबारक व तआला अपनी सिफ़ात से मग़लूब नहीं होता। इस वक्त अल्लाह हालत गज़ब में है, लेकिन गज़ब पर अल्लाह गालिब है, गज़ब आप पर गालिब नहीं होता। लिहाजा इस गज़ब के मौके पे भी अगर मैं रहम की अपील करूँगा तो रहम की अपील कबूल हो जाएगी जी। लिहाजा ये मार्फत सिफ़ात उसको थी, तो फ़ौरन उससे सवाल कर दिया तो अल्लाह ने उसको मोहलत दे दी। और वो आबिद था, आबिद ऐसा कि ज़मीन का चप्पा चप्पा ऐसा कि जहाँ पर उसने सजदे ना किए, हर जगह सजदे किए, खुदा की ऐसी इबादत की। तो तीन ऐन तो थे उसके पास, पर मैं चौथा ऐन आशिक वाला जो ऐन था वो उसके पास नहीं था। अल्लाह का आशिक नहीं था। तो सालिक जो होता है, सालिक नीरा जो होता है उसके अंदर तीन ऐन होते हैं। वो आकिल भी होता है, आरिफ भी होता है और आबिद भी होता है। लेकिन अगर उसके अंदर जो आशिक वाला ऐन ना हो तो वो फिर निरा सालिक रह जाता है। वो ईमान उसका बगैर रूह के होता है, किसी वक्त भी ढह सकता है। हवाले से कोताही कर गए, लेकिन चूंकि आशिक वाला ऐन था, आशिक जो है कभी जो है वो गुमराह नहीं होता, कभी आशिक जो है वो अल्लाह तबारक व तआला की ईमान से हटता नहीं है। इश्क ऐसी चीज़ है। इसलिए आदम अलैहिस्सलाम को आपने देखा, अल्लाह ने उनको तौबा की तौफीक दे दी और वो अबुल अंबिया बन गए। तो इश्क इलाही जो है ये ईमान की भी रूह है। लिहाजा जैसे मोमिन ईमान लाता है तो समझो अल्लाह से इश्क इलाही की कमिटमेंट कर लेता है। जैसे हज़रत थानवी रहमतुल्लाह अलैह मिसाल देते हैं कि जब निकाह होता है, निकाह के वक्त में शौहर इतना ही कहता है कि कबिल तो निकाह, मैंने निकाह कबूल कर लिया, तो उसमें वो ये नहीं कहता कि मैं इसको खाना भी दूंगा, पानी भी दूंगा, रहने का मकान भी दूंगा, सुकना दूंगा, खर्चा दूंगा। तो कल को उसको कहा जाए भी अपनी बीवी को खाना पीना खर्चा दो, कहा मैंने ये कमिटमेंट कब की थी, मैं तो कभी नहीं, मैंने तो निकाह में नहीं कहा था इसको खाना दूंगा जी। तो ये कहना उसका गलत है। इसलिए गलत है, उसे जब कह कि मैंने कबूल कर लिया तो इस कबूल के उन्वान में ये सारी जिम्मेदारी आ गई। ऐसी फरमाया कि जब ईमान वाला कहता है अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, या कहता आमन्ना बिल्लाही, तो इसका मतलब वो कहता अशिकना बिल्लाही, कि हम ईमान लाए अल्लाह पर, इसका मतलब कि अशिकना बिल्लाही, हम अल्लाह के आशिक हो गए माशाअल्लाह। तो इसलिए इश्क जो है वो ईमान की रूह है। अब इश्क जो है वो दो तरह का है, एक इश्क तबी है, इंसान की तबीयत के अंदर इश्क और वारफ्तगी है, और एक इश्क अकली है, इंसान जो सोच कर सामने माशूक और महबूब की सिफात अहवाल देकर आशिक बनता है। तो यहाँ पर कौन सा इश्क मतलूब है? फरमाया यहाँ इश्क अकली मतलूब है।
اگرچہ عشق طبی بھی اگر حاصل ہو جائے تو کوئی مذاکرہ نہیں، بعض لوگوں پر غلبہ حال ہوتا ہے، وہ عشق طبی کا بھی شکار ہوتے ہیں، اور اس کے طبی کے اندر جو ہے وہ جوش ہوتا ہے، غیلان ہوتا ہے، وارفتگی ہوتی ہے، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ پر جھومتے اور مر بٹتے ہیں، ان کی حالت ایسی ہوتی ہے وہ اپنے حال میں نہیں رہتے۔ لیکن یہ مطلوب نہیں ہے، مطلوب عشق عقلی ہے کہ انسان یہ سوچتا ہے کہ میرا محبوب اور معشوق یعنی اللہ ہے۔ وہ عشق جو ہے وہ تین وجہ سے کیا جاتا ہے، یا تو جمال کی وجہ سے، یا کمال کی وجہ سے، یا نوال کی وجہ سے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ میں یہ تینوں کمال موجود ہیں اور بدرجہ اتم موجود ہیں، بے شک۔ لہٰذا اب یہ اپنی عقل کو قائل کرتا ہے کہ نہیں، مجھے عاشق اگر بننا ہے تو اللہ کا عاشق بننا ہے، اللہ ہی میرا وہ محبوب حقیقی ہوگا، اس کے علاوہ کہیں میری نگاہ نہیں، لا محبوبہ الا اللہ کی ضرب لگاؤں گا، اللہ کے سوا کوئی محبوب بننے کے قابل نہیں ہے۔ بالکل۔ تو یہ عشق عقلی جو ہے اس کو اختیار کرتا ہے، اس عشق عقلی کے نتیجے میں یہ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف کے قرب کی منزلیں طے کرتا ہے۔ جی۔ اب رہا عشق الہی کی کیا حقیقت ہے؟ عشق الہی کی حقیقت تفویض ہے۔ تفویض کا مطلب ہے کہ عاشق اپنے آپ کو معشوق کے حوالے کر دیتا ہے۔ جیسے عاشق صادق معشوق کی گود میں گر جائے، اس کے آغوش میں گر جائے، تو پھر اس کو یہ پرواہ نہیں ہوتی کہ کیا ہوگا، وہ آنکھیں بند کر کے محبوب کی گود میں پڑا ہے۔ اب وہ محبوب ہی اس کے ساتھ جو کرے گا وہ پڑا اس کی گود میں، تو گویا کہ یہ عشق کی کیفیت تفویض ہے۔ ایسی یہ عاشق صادق جو ہوتا ہے، یہ محبوب حقیقی یعنی اللہ جو ہے وہ اللہ کے اپنے آپ کو سپرد کر دیتا ہے۔ یا اللہ میرے قول، میرے فعل، میرے حال، میرے اقوال اور اعمال میں میری اپنی اب کوئی مرضی نہیں ہے، میں نے ساری مرضیاں تیرے سپرد کر دی ہیں، تو میرا محبوب حقیقی ہے، جیسے چاہے لے کے چل۔ تو یہ تفویض جو ہے یہ عشق الہی کی حقیقت ہے۔ اور جب یہ بندہ جو ہے وہ تفویض کے مقام کو پہنچ جاتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جو بھی بات ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ پہ جو بھی اچھا یا برا حال ظاہر ہوتا ہے یہ اسی پر جھومتا ہے، وہ یہ سوچتا ہے کہ میرے محبوب کی طرف سے ہے۔ وہ یہ نہیں سوچتا کہ یار یہ مجھے چوٹ لگ گئی، یہ چوٹ کیوں لگی، تکلیف نہیں، اس کو لطف آتا ہے کہ میرے محبوب نے چوٹ لگائی ہے۔ جیسے محبوب جب محبت میں اگر جب آگے مجازی عاشق کی گال کو یوں چونٹی بھر دے تو وہ عاشق جھومتا خوش ہوتا ہے۔ یا محبوب جو حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، وہ محبوب عاشق کو گود میں لے کے زور سے پھینچے تو اس کی پسلیاں بلے ٹوٹنے لگیں، تو لیکن وہ عاشق کو شکایت نہیں ہوتی، اس کو خوشی محسوس ہوتی ہے کہ میرے محبوب نے یار کتنی زور سے مجھے اپنے سینے سے لگایا۔ تو ایسی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اگر کوئی آزمائش یا کوئی مصیبت پریشانی آتی ہے، اس کو بھی اسی طرح لطف آتا ہے جیسے اس عاشق کو آتا ہے۔ وہ یہ سوچتا ہے میرے محبوب کی طرف سے یہ تکلیف آئی ہے، اور یہ جو تکلیف ہو رہی ہے اس تکلیف میں جو لطف ہے وہ جو ہے وہ بظاہر راحتوں میں لطف نہیں ہے، کیونکہ اس میں جو معشوق مجھے اپنے قریب کر رہا ہے۔ تو اس عشق کی حقیقت کو جب انسان پہنچ جاتا ہے تفویض کے مقام کو، تو گویا کہ عشق الہی کی حقیقت پا لیتا ہے۔ جب یہ عشق الہی کی حقیقت ملی، اب سب ساری منزلیں آسان ہو جاتی ہیں، کہ پھر یہ نہیں سوچتا کہ اللہ نے کیا کہا اور کیا نہیں کیا، کیسے اور کیسے نہیں ہے، یہ پھر نہیں سوچتا۔ اب رہا یہ سوال عشق الہی کی حقیقت حاصل کیسے ہوگی؟ بالکل۔ تو حاصل ہونے کا طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے کہ تنہائی میں بیٹھ کے اللہ کو یاد کرے، اس کا ذکر کرے۔ اچھا۔ اس لیے کہ انسان کی فطرت ہے کہ جس کا ذکر بار بار کرتا ہے وہ اس کے ساتھ ایک انس پیدا ہو جاتا ہے، تعلق قائم ہو جاتا ہے۔ سب سے پہلے تنہائیوں اور خلوتوں میں لا الہ الا اللہ کی ضربے لگائے۔ اچھا۔ دوسرا تنہائیوں میں بیٹھ کے اللہ کی نعمتوں کو یاد کرے، بار بار اس کے جب وہ دریائے فیض کے دروازے پر جا کر سوچے کہ اس نے مجھے کیا دیا ہے، نعمتوں کو یاد کرے۔ جب نعمتوں کو یاد کرے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس کو محبت بڑھنے لگے گی، وہ سوچے کہ یار یہ تو میرا محسن ہے، یہ سب کچھ دیا اس نے مجھے، یہ کرے۔ اور تیسرا یہ فرمایا کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت اور اس کے حکم کو منشا کو دیکھے، اللہ کو حکم اور منشا کیا ہے، اس حکم اور منشا پر اپنے آپ کو قربان کرنا سیکھے کہ نہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس بات کو میں نے پورا کرنا ہے، اس کیفیت میں ہو جائے۔ اور چوتھا فرمایا کہ اہل محبت کی صحبت اختیار کرے، جو پہلے سے عاشقان خدا ہے تو وہ جو منزلیں طے کر گئے ان کی صحبتوں میں بیٹھے اور ان کی اداؤں کو دیکھے، یہ کیسے خدا پہ مر بٹتے ہیں، کیسے خدا کی جو حکم پر اطاعت کرتے ہیں، ان کی صحبتوں میں بیٹھ کے وہ فیضان صحبت حاصل کرے۔ جی بالکل۔ اور پانچواں یہ کہ خود اللہ سے دعا کرے کہ یا اللہ میں جو ہے وہ تیرا عشق اور محبت چاہتا ہوں، آپ مجھے اپنا عشق اور محبت عطا کر دیجیے، یہ اس سے دعائیں کرے۔ اور اللہ کی کوئی بھی حکم اور اطاعت جب کرے، اس حکم اطاعت میں
طلب محبت مطلوب ہو کہ اللہ یہ عبادت میں اس لیے کر رہا ہوں تاکہ تجھ سے میرے سے محبت قائم ہو جائے، تو محبت کے لیے عبادت کرے. تو ان اوصاف کے اوپر عمل کرتا چلا جائے گا تو یہ عشق الہی کی حقیقت پا جائے گا اور تفویض کا مقام اس کو مل جائے گا. ماشاءاللہ، زبردست حضرت، بہت ہی خوبصورت الیبوریٹ انداز سے آپ نے یہ سمجھایا عشق الہی کا مفہوم کہ ایک سالک کو کیسے اس کو سمجھنا چاہیے.